अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अलिफ लाम मीम और मैं हूं आपका मेज़बान वलीद शेख। पूरे मुल्क में बारिशों का सिलसिला जारी है और इन मूसलाधार बारिशों की वजह से मुल्क भर में सैलाब की सिचुएशन और कुदरती आफात की वजह से कई सैकड़ों अमवात हो चुकी हैं। और इसी के पेश नज़र हम आज इस प्रोग्राम में भी कुछ बात करेंगे और कल भी कोशिश करेंगे कि क्लाइमेट चेंज और उन वजूहात के ऊपर ख़ास तौर पे बात करें कि जो इन तमाम कुदरती आफात की वजह हैं। और इसके अलावा आपको जैसे पता है कि हर प्रोग्राम के आगाज़ में हमने ये डिसाइड किया था कि हम गज़ा के हवाले से ज़रूर कुछ ना कुछ गुफ्तगू करेंगे। और आज क्योंकि इसराइल ने एक नए इलाके को जो मेन सिटी था उसको भी डिस्प्लेसमेंट के ऑर्डर्स दे दिए हैं और वहाँ पर भी वो कब्ज़ा करने के लिए आगे बढ़ चुका है और उसने शुमाली गज़ा के अंदर पानी की फरहमी की भी बंदिश का ऐलान कर दिया है और वहाँ पे बंद कर दी गई है, पानी तक बंद कर दिया गया है। तो यानी ज़िंदगी गुजारने की तमाम सहूलियात जो थी वो उसको वहाँ पर ख़त्म कर रहा है। इसके साथ साथ वहाँ पर हर रोज़ 30 से 40 बच्चों को कत्ल किया जा रहा है और हर महीने 1000 बच्चे कत्ल हो रहे हैं। मार्च से लेकर अब तक कई हज़ार बच्चे वहाँ पर कत्ल हो चुके हैं और अब तक कुल अमवात जो इसराइली हमलों में फ़लस्तीनियों की हो चुकी है वो अब 62,000 पे पहुँच चुकी है और इसके अलावा 1.5 से 2 लाख फ़लस्तीनी ज़ख्मी हैं। इन तमाम इंसानी अलमिये के बावजूद यूएन ने अभी ऐलान किया है, ऑफिशियली ऐलान कर दिया है कि फ़ैमिन की सिचुएशन, कैटास्ट्रॉफिक सिचुएशन वहाँ पे पहुँच चुकी है कि अब भूख और प्यास से 1,30,000 बच्चे जो 5 साल से कम उम्र के बच्चे हैं उनमें सीवियर मैलन्यूट्रिशन पाई जाती है और जिसके पेश नज़र किसी भी वक्त कई सैकड़ों बच्चों की मौत वाक़ई हो सकती है। तो स्टारवेशन, डेस्टिट्यूशन और डेथ ये सब फ़लस्तीनी अब फेस कर रहे हैं, मगर इसके बावजूद दुनिया और अक़वाम आलम आपके सामने खामोश तमाशाई बनी हुई है और मुज़म्मती बयानात आ रहे हैं मुसलमान ममालिक की तरफ से भी, मगर उसके बावजूद कोई भी एक इक़दाम और मिलिट्री इंटरवेंशन की कोई भी बात नहीं कर रहा है और इसराइल वहाँ पर अपनी जारियत रोकने का नाम नहीं ले रहा है। इसके ऊपर भी आपको पता है कि इस हवाले से भी उलमाए दीन से बात करने की कोशिश करेंगे, मगर आज का प्रोग्राम फ्राइडे का हमेशा की तरह सवाल जवाब का सेशन होता है जिसमें हमारे आपके स्क्रीन्स पर हमारे टेलीफोन नंबर्स आ रहे हैं। आप उस पर हमारे प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं उन टेलीफोन नंबर्स के ज़रिए और अपने सवाल पूछ सकते हैं। वो सवाल आपके समाजी सवालात हों, आपके माशरती सवालात हों, आपके दीनी सवालात हों, फ़िक़ही सवालात हों, कोई से भी सवालात जो आप उलमाए दीन से पूछना चाहते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके सवालात के बेहतरीन जवाब, बेहतरीन रहनुमाई उलमाए दीन से फ़राहम करें। आपकी स्क्रीन पर हमारे टेलीफोन नंबर्स आ रहे हैं, आप उस पर रब्ता करके हमारे प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। चलते हैं उलमाए दीन के तारुफ़ की तरफ। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद हैं मुल्क के नामवर इस्लामिक स्कॉलर, आप जामिया दरासतुल इस्लामिया के मुदीर भी हैं, जनाब मुफ्ती मोहम्मद यूसुफ़ कश्मीरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। और फिर हमारे साथ मौजूद हैं मुल्क के नामवर इस्लामिक स्कॉलर, दलील से बात करते हैं, इस्तदलाल से बात करते हैं, जनाब अल्लामा अब्दुल कादिर हज़ारवी साहब। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। मुफ्ती साहब, ये सैलाब की जो सिचुएशन, कुदरती आफात की जो सिचुएशन आई हुई है पूरे मुल्क भर में, इस हवाले से मुसलमानों की क्या ज़िम्मेदारी बनती है हमारी, क्योंकि ये अब तो आती जा रही है, इस हवाले से हमारी क्या ज़िम्मेदारी बनती है? कि कुछ तो नागहानी है ना, आफतें तो लोग पर आ जाती हैं। यकीनन आफात को टालने के लिए, इन नागहानी आफतों से बचने के लिए सबसे पहले तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें जो तरीक़ा दिया है, जो हुक्म दिया है, वो है तौबा इस्तिग़फ़ार। ठीक है जी, कसरत से हम कुरान मजीद में अल्लाह ने फरमाया कि सारे मिलकर इज्तिमाई और इनफरादी तौबा करो, माफ़ी मांगो, गुनाहों की इस्तिग़फ़ार करो। तो हमें मिन हैसुल कौम जो है ये इससे अल्लाह ताला से माफ़ी मांगनी चाहिए हर वक्त। दूसरा जो सदका है ये बलाओं को टालता है, हमें हर वक्त सदका खैरात करते रहना चाहिए। ठीक है जी। उसके अलावा एक तो है कि हम अल्लाह के हर तरफ रुजू करें, तौबा करें, माफ़ी मांगे, गुनाहों की सदका खैरात करें, लेकिन हमें ज़हनी तौर पर भी इन आफात से बचने के लिए कोशिश भी करनी चाहिए। मिसाल के तौर पर आप देखें, जहाँ भी सैलाब आया है, चलो एक है कि क्लाउड बरस्ट हो गया तो वो अचानक, लेकिन बहुत सारे घर नदी नालों में बने हुए हैं। आप देख लें, आज़ाद कश्मीर चले जाएँ, आप इसी तरह स्वात चले जाएँ, शांगला वगैरह दूसरा आगे चले जाएँ, तो नदी नालों के अंदर लोगों ने आबादियाँ बना ली हैं। तो ये आफतों के साथ, तूफ़ानों के साथ जंग नहीं की जा सकती, ये किसी वक्त भी अपना रास्ता बना लेते हैं। तो इन चीज़ों से भी हमें हमारी हुकूमतों को भी चाहिए कि अवाम, अब रावलपिंडी में आप देख लें, नाला ले ही है, इर्द गिर्द के नाले हैं, तमाम नालों में इस वक्त आबादी बन चुकी है और
हमेशा ये होता जी कि लोगों के घरों में दाखिल हो गया, 2-2 मंजिलें जो लोगों के घरों में पानी उनके आ गया है, तो इन चीज़ों से भी हमें अपने आप को बचाना चाहिए। बिल्कुल। हाँ, तो नुकसान इसी वजह से ज़्यादा होता है। जहाँ भी आप देखें ना, वो नदी नालों के करीब करीब जो घर थे, अचानक पानी ज़्यादा आया है, स्कूल भी चले गए हैं, बिल्डिंगें गवर्नमेंट की भी हैं और अवामुन नास की भी, उनको भी ज़मीन बोझ कर दिया बिल्कुल ऐसे। तो लेकिन ठीक है, इसमें कोई शक नहीं कि बाज़ औक़ात पानी बहुत ज़्यादा आ जाता है, आबादियों में भी चला जाता है, लेकिन हमें हर वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ रुजू करना चाहिए। माफ़ी अल्लाह, ये सदका खैरात बलाओं को, मुसीबतों को, आफ़तों को टाल देते हैं। जामे तिरमिज़ी की हदीस है कि सदका जो है ये अल्लाह ताला के गज़ब को भी ठंडा करता है, बेशुमार इसके फ़ायदे हैं। तो इन चीज़ों का हमें जो है पहले से तदारक होना चाहिए, ज़हनी तौर पर भी ध्यान। अच्छा मुफ्ती साहब, इसमें अब ये एक इंटरेस्टिंग बात है, अब क्योंकि आजकल के दौर में ना इन चीज़ों को कुछ लोग मायूब भी समझते हैं, कुछ लोग समझते हैं कि नहीं ये तो समझ में नहीं आ रही बात कि सदक़े से कैसे क्लाइमेट चेंज की कोई आफत कैसे रुक सकती है। एक वीडियो भी आई जिसके अंदर बकरे को ज़िबा किया जा रहा था और कि ये पानी रुक जाएगा शायद इस बकरे को ज़िबा करके सदका देने की वजह से। तो क्या ये तरीक़ेकार दुरुस्त है? तो बहुत शुक्रिया जनाब वली साहब प्रोग्राम में मदऊ करने का। और जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक़ है, देखें कि तक़दीर की 2 किस्में हैं, एक है तक़दीर मुबरम और एक है तक़दीर मुअल्लक़। तक़दीर मुबरम जो होती है ना, ये टलती नहीं है, और मुअल्लक़ जो है ये सदक़े से टल जाती है या किसी की दुआ से टल जाती है। अब जहाँ बकरे को ज़बह किया जा रहा है और वहाँ सैलाब आ रहा है, उसके ज़बह करने से रुका नहीं। एक है हमारा बकरे को ज़बह करना और एक है अम्रे रब्बी। जब अल्लाह किसी मामले का फ़ैसला कर लेता है तो फिर वो काम हो के रहता है। फिर उसके सामने आप जितने भी सदका और खैरात करें या बकरे ज़िबा करें तो उनसे वो बलाएँ टलती नहीं हैं। तो बलाएँ सदक़ात से वही टलती हैं कि जो तक़दीर मुअल्लक़ के साथ ताल्लुक़ रखती हैं। तक़दीर मुबरम जो है ये अपना रास्ता बनाती रहती है। और दूसरी बात ये है कि ये जितनी भी सैलाब और दीगर चीज़ों का आना है ये अल्लाह ताला की मर्ज़ी के मुताबिक है। कुरान में वाज़ेह तौर पे फरमाया गया, मा अस्वाब मिन मुसीबतिन इल्ला बिइज़्निल्लाह। जो भी मुसीबत पहुँचती है वो अल्लाह की इजाज़त से आती है। और हदीस तिरमिज़ी के अंदर यूँ फरमाया गया, फरमाया मोमिन के पाँव में जो कांटा चुभता है ना, ये भी उसके गुनाहों के सबब से होता है। तो पहली बात तो ये है कि हमें तौबा और इस्तिग़फ़ार करनी चाहिए, और दूसरी बात यह है कि गुनाह कबीरा से बचना चाहिए। जब हम गुनाह कबीरा से नहीं बचेंगे तो ये अज़ाब इसी तरह आते रहेंगे। जैसा कि सुनन तिरमिज़ी शरीफ में ये रिवायत मौजूद है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई बाईद नहीं कि नाचने वालियाँ आम हो जाएं, गाना बजाना आम हो जाएगा, तो कोई बाईद नहीं कि मेरी उम्मत को ज़मीन के अंदर दसाया जाएगा या इस पर समुद्री मौजें आ जाएंगी या ज़मीनी ज़लज़ले। तो ख़ुलासा कलाम ये, ठीक है हम दरख्त भी लगा सकते हैं, सदका भी कर सकते हैं, इज्तिमाई तौबा भी कर सकते हैं, मगर ज़रूरत इस अमर की है कि फ़फ़िर्रू इलल्लाह, कि हम अल्लाह की तरफ भागें और पक्की तौबा करें और गुनाहों को तर्क करना होगा। फिर एक बात इसका भी, एक लाइव कॉलर हमारे साथ मौजूद है मुफ्ती साहब, फिर आपकी तरफ आता हूँ। एक लाइव कॉलर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? मेरा कुरंजी कराची से मैं बात कर रहा हूँ। तो मुफ्ती साहब से मेरा सवाल ये है कि जैसे बात कहते हैं कि ये मेरे सवाल, अजाब और आजमाइश में क्या फ़र्क है? बात कितनी अजाब है, बात कितनी आजमाइश है, इसकी क्या हम डेफिनेशन करेंगे कि यहाँ पर अजाब आया, यहाँ पर आजमाइश है? तो इसकी थोड़ी सी डिटेल में जानना चाहूँगा मुफ्ती साहब यूसुफ कश्मीरी साहब से। ठीक, बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। अजाब और आजमाइश, हाँ, यकीन बात फ़र्क है। अजाब आजमाइश है, इम्तहान है, इसको फितना भी कहते हैं। इसलिए इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फितना, आजमाइश भी होती है। तो मोमन के लिए आजमाइश होती है, ठीक है, ठीक है। मोमन के लिए अजाब नहीं है, मोमन के लिए होती है आजमाइश, होता है, इम्तहान होता है। जैसे कुरान मजीद में अल्लाह फरमाते वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वल जूअ व नक्स मिनल अम्वाल वल अनफुस व समरात व बशिरिस साबिरीन। तो ये आजमाइशें और ईमान चोली दामन का साथ है, लाज़िम मलज़ूम है, कदम कदम पर मोमन की आजमाइश होती है। लेकिन अगर हम पर कोई आजमाइश आए, कोई इब्तला, कोई इम्तहान, कोई मुसीबत, तंगी, तकलीफ़, परेशानी, डिप्रेशन, कुछ भी है जी, अगर इसके आने के बाद हम अल्लाह की तरफ मज़ीद बढ़ें, तौबा करें, गुनाह को छोड़कर नेकी की तरफ राग़िब हों, तो ये हमारे लिए आजमाइश है।
اور اگر اس کے آنے کے بعد ہم بدستور اپنے گناہوں میں لگے رہیں اور اللہ پر شکوے شروع کر دیں، دین سے دور ہوتے چلے جائیں، تو یہ ہمارے لیے عذاب ہے، یہ ہمارے لیے عذاب ہے۔ دلیل اس کی کیا ہے؟ بخاری اور مسلم میں حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الطاعون رحمت لامتی وعذاب لاہل الکتاب، طاعون کی جو بیماری ہے میری امت کے لیے رحمت کا باعث ہے، بخاری مسلم کی حدیث ہے، اور اہل کتاب کے لیے یہ عذاب ہے، جو ہم اللہ کے قریب ہوتے جاتے ہیں۔ تو اس میں تو جو ہو رہا ہے ابھی فار ایگزامپل، اس میں تو غیر مسلم بھی ہیں، مسلمان بھی بیچ میں آ رہے ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم یہ بھی کیسے پتہ لگائیں کہ یہ عذاب ہے؟ اب لوگ تو فار ایگزامپل جو مرنا تھا جن کو وہ مر گئے، اب وہ شہید ہوئے ہیں، جاں بحق ہوئے ہیں، یا ان کے اوپر یہ عذاب آیا تھا اس لیے ان کے اوپر یہ سب ہو گیا، تو اس کے اوپر کیسے ہم ریکنسائل کریں گے اس کے اوپر؟ جی ولید بھائی، اچھی بات کی ہے آپ نے۔ بخاری شریف کے اندر حدیث ہے کہ قرب قیامت جو ہے وہ ایک لشکر آئے گا جو کہ مکہ اور مدینہ کے درمیان ساری چیزوں کو ختم کر دے گا۔ تو اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے پوچھا کہ اس میں نیک لوگ بھی ہوں گے تو کیا ان کو بھی ایسے ہی زمین میں دسایا جائے گا؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا ہاں ان کو بھی ایسا ہی دسایا جائے گا۔ تو پوچھا گیا کہ ایسا کیوں ہوگا؟ فرمایا کہ چونکہ انہوں نے روکا نہیں، انہوں نے کلمہ حق ادا نہیں کیا۔ ایک جواب تو یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جہاں جیسے ہمارا وطن عزیز ملک پاکستان ہے، اس میں غیر مسلم بھی ہیں اور مسلمان بھی آباد ہیں، تو اس کے اندر جو اکثریت کا ہے وہ حکم لگے گا، اور اس میں یہی ہے کہ جیسے کہ کہا گیا کہ جب کوئی مشکل آ جائے اور اس میں رجوع اللہ ہو، یعنی بندہ اللہ کی طرف جائے، اللہ سے دعائیں کرے، اللہ سے توبہ کرے، تو ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ یہ ہمارے لیے آزمائش ہے، اور اگر اس میں اللہ سے دوری ہو، رسول اللہ سے دوری ہو، تو ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ یہ عذاب ہے۔ ویسے عذاب آتا ہے، سیلاب آتا ہے، یا پانی کا اتنا بڑا ریلا اگر آپ کی طرف آ رہا ہوگا تو ظاہر ہے اس وقت تو آپ اللہ کو ہی یاد کرتا ہے آدمی، قرآن میں بھی مثال نہیں، وہ تو صحیح کہ فرما رہے ہیں آپ، اللہ ہی کو یاد کرتا ہے تو پھر وہ مومن ہی ہوں گے نا، پھر وہ رجوع اللہ کر رہے ہیں۔ اب دیکھیے کہ بہت ساری ایسی قوموں کا ہم جب قرآن میں مطالعہ کرتے ہیں تو عذاب ان کے سر پہ آ گیا، اس کے باوجود بھی بنی اسرائیل والے نہیں مانتے تھے، تو سمجھیں کہ اگر آ رہا ہے اور وہ رجوع اللہ کر رہے ہیں تو یہ تو بہت اچھی بات ہے نا۔ اچھا، قرآن میں بھی یہ مثال ہے نا کہ وہ کوئی کشتی تھی، کافر اس میں جو ہے وہ جب آ رہا تھا تو انہوں نے بولا کہ اللہ ہمیں معاف کر دے، تو ایسا بھی تو ہے نا کہ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے یعنی اس وقت ان کی معافی قبول نہیں کی گئی، پھر یا تو پھر ایسا بھی تو ہے؟ جی ایسا بھی آتا ہے قرآن میں، فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، کہ جب وہ کشتیوں میں سوار ہوتے ہیں اور کشتیاں سمندری موجوں کے اندر چلتی ہیں تو وہ خالصتاً اللہ کو پکارتے ہیں، اور جب وہ کنارے پہ لگ جاتے ہیں تو پھر وہی اپنی بتوں کی عبادت کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ایسا بھی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یعنی اس کو ریکنسائل اس طرح سے نہیں کیا جا سکتا کہ ہم بولیں کہ کسی کے اوپر عذاب آیا ہے یا ہم کسی کے اوپر یہ کہنا شروع کر دیں کہ نہیں اس کے اوپر آزمائش ہے، اس کو اس طرح سے ڈیسائیڈ نہیں کرنا چاہیے اور اس طریقے کے اسٹیٹمنٹس پاس نہیں کرنے چاہیے میرے خیال سے۔ ایک اور لائیو کال ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، کون سا آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہیلو جی سر فرمائیے گا، کیا سوال ہے آپ کا؟ ہیلو جی جی آپ کی آواز آ رہی ہے۔ سر جی میں نا جو ہے میری نوکری لگ گئی سر اچھا، نوکری لگ جائے اس حوالے سے کوئی وظیفہ، ٹھیک ہے مفتی صاحب، نوکری کے حوالے سے پیدر پہ سوال آتے رہتے ہیں دوسرے پروگرام میں ہمارے، تو یہ کہ کوئی وظیفہ کوئی چیز اس کے حوالے سے؟ میرے علم میں کوئی وظیفہ تو نہیں، علماء بتاتے رہتے ہیں، تو سیدھی سی بات ہے کہ بعض اوقات نا یہ آزمائش ہوتی ہے، اللہ کی طرف سے امتحان بھی ہوتا ہے، کوئی نفسیاتی مسئلہ بھی ہوتا ہے، کچھ بندے کا ذاتی مسئلہ بھی ہوتا ہے۔ اکثر لوگ وہ اس میں مستقل مزاجی نہیں ہوتی نا، میں سمجھتا ہے کہ آدمی مستقل مزاج ہے، محنت بھی کر رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے، اس کے باوجود اگر اس کی نوکری نہیں لگتی تو پھر تو آزمائش ہوئی، آزمائش ہے، اور اس میں ہمیں مزید اللہ رب العزت کی طرف جانا چاہیے۔ قرآن عبادت کریں گے تو قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں نا، حدیث بلکہ حدیث قدسی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں یا ابن آدم تفرغ لعبادتی، اے ابن آدم میری عبادت کے لیے فارغ ہو، املا صدر کا غنن واسد فقرہ کا، میں تیرے سینے کو غنی کر دوں گا اور تیرے فقر کو دور کر دوں گا، وَإِن لَمْ تَفْعَلْ، اگر تو ایسا نہیں کرے گا، لم اسد فقرک، میں تیرے فقر کو دور نہیں کروں گا اور تیرے لیے مشکلات کے راستے کھلتے چلے جائیں گے، تیری مجبوریاں بڑھتی چلی جائیں گی۔ اللہ اکبر۔ تو قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے نماز کے حوالے سے یہ بھی فرمایا کہ نماز جو ہے یہ انسان کو گناہوں میں بے شمار چیزوں میں رکاوٹ ہے، تو سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ سے تعلق مضبوط کرنا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں۔ وسجد وقت قریب، قرآن بھی اللہ فرماتے ہیں سجدے کرتے جاؤ، اللہ کے قریب ہوتے چلے جاؤ۔ تو ہمارا یہ ایمان ہے کہ یہ تنگی تکلیفیاں پریشانیاں بعض اوقات اللہ رب العزت کی طرف سے بطور امتحان کے ہوتی ہیں،
تو اللہ سے خالص دل سے معافی. اور دوسری بات ہے ہمیں تجربہ بھی پھر اس کے لیے آگے ہے جی کاروبار تجارت کے لیے میں کیا کر سکتا ہوں, اس کے لیے لوگوں سے رابطے ہاتھ پاؤں مارو. اللہ رب العزت نے وعدہ کیا ہے کہ اگر آپ اٹھ کھڑے ہوں گے, محنت کریں گے تو اللہ تعالیٰ راستے بھی ہموار کر دے گا. اور دوسروں سے مشورہ بھی اس معاملے میں بہت زیادہ کارآمد ثابت ہوتا ہے. اگر آپ ان لوگوں سے مشورہ لیں جو بزنس میں ماہر ہیں اور بزنس میں کامیاب ہیں, ان لوگوں سے مشورہ لیں, وہ مشورہ بھی بہت کامیاب ہوتا ہے. ایک لائیو کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی سر فرمائیے گا, کیا سوال ہے آپ کا؟ سر میرا سوال یہ ہے کہ آج کل کے دور میں ہر دوسرا بندہ جو ہے نا وہ پریشان ہے, کسی نہ کسی پریشانی میں مبتلا ہے. تو اس کی جو میں نے جو اس کا جو بھی اب تک دیکھا ہے, مجھے جو سمجھ آئی ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو جو قرآن ہے جو کہ ہماری ہدایت کے لیے نازل ہوا تھا, ہمارے جینے کی رہنمائی تھی, ہم نے اس کو مردوں کو پڑھنے, پھوکے مارنے اور جادو ٹونے کے لیے استعمال کرتے ہیں. قرآن کی بے حرمتی سب سے زیادہ مسلمان کرتے ہیں دنیا میں. پہلی بات تو یہ ہے. آپ سن رہے ہیں مجھے سر؟ جی آپ کا سوال کیا ہے سر؟ اس کو اچھا سر سوال یہ ہے کہ پاکستان ایران عراق کے بعد شرک کا سب سے بڑا گڑھ کیوں بن گیا؟ تو مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ قبر والے سے مانگنے, مسجد میں نہیں جانا, قبر والے سے مانگنے. 98% پاکستان قبروں پہ جاتی ہے. جو قبروں میں جتنے بھی اولیاء ہیں سب مٹی ہو چکے ہیں, ہڈیاں کلچر جتنی ہیں سب کی. ناظرین ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. السلام علیکم ناظرین, پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. بریک سے پہلے ہم سے ایک سوال پوچھا گیا تھا قبروں کے حوالے سے. مفتی صاحب وہ ادھورا رہ گیا تھا, بیچ میں کال کٹ گئی تھی. قبروں کے حوالے سے سوال پوچھا گیا تھا کہ قبروں سے ہم کیوں مانگتے ہیں. کچھ لوگ ہیں شاید ان کی نظر میں, شاید ان کا کوئی تجربہ ایسا گزرا ہوگا. بالکل اچھا سوال ہے یہ ذہن میں رکھیں کہ قبر سے کوئی بھی نہیں مانگتا. میں بڑے وثوق اس سے کہہ رہا ہوں کہ قبر سے کوئی بھی نہیں مانگتا. ہاں البتہ بعض مزارات پر جو بے ضابطگیاں ہو جاتی ہیں جو حلا کی طرف سے, وہ ایک الگ بات ہے. رہی بات اہل سنت کی, تو امام اہل سنت اشاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنے فتاوی رضویہ شریف میں لکھتے ہیں کہ عورتوں کا مزارات پہ جانا حرام ہے. یعنی عورتوں کی مزارات پہ جانے کی اجازت بالکل نہیں ہے, سوائے ایک روزہ کی, وہ سرکار کا روزہ ہے. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جب مزار پر جائیں اور دعا کریں تو 4 ہاتھ جو ہے وہ دور کھڑے ہوں. اور تیسری بات یہ ہے کہ قبروں پہ جانا, اس میں مزارات بھی آ جاتے ہیں, یہ قرآن و سنت کے مطابق ہے. نبی کریم علیہ السلام خود بھی تشریف لے جاتے تھے. اپنی والدہ کی قبر پر بھی آپ تشریف لے گئے, اور صحیح مسلم کی روایت ہے کہ پہلے منع کیا جاتا تھا مجھے, اور اب مجھے اجازت دی گئی ہے, اب میں بھی جاتا ہوں اور تم بھی جاؤ. اسی طرح غزوہ احد کے شہداء کی قبروں پر بھی آپ جاتے تھے. جنت البقیع میں تو آپ کا آنا جانا لگا رہتا تھا. آپ کے وصال کے بعد حضرت اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے روزہ شریف پر جاتی تھیں, اور فرماتی ہیں کہ جب سیدنا فاروق اعظم کا روزہ بنا تو اس کے بعد میں نے جانا ترک کر دیا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ قبروں پہ جانا, وہاں جا کے موت کو یاد کرنا, وہاں بزرگوں کے لیے دعا کرنا, اللہ سے دعا کرنا, یا پھر یہ کہنا کہ اگر یہ یا اللہ تیرا نیک بندہ ہے تو اس کے وسیلہ سے میری یہ چیز ہو جائے, تو یہاں تک تو جائز ہے, اس سے آگے تو کسی نے بھی اجازت نہیں دی ہے. بہت خوب. ایک اور لائیو کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر یہ طلاق کے بارے میں پوچھنا تھا کہ غصے میں بے قابو ہو کے کسی شخص کے منہ سے 3 دفعہ طلاق کا الفاظ نکل جائے. ٹھیک ہے. غصے بیرونی غصے میں 3 بار طلاق, کیونکہ یہ آپ ہی سے ریلیونٹ ہے میرے خیال سے. غصے میں 3 بار طلاق جی ہمارے نزدیک وہ طلاق مغلظہ ہے, دینی نہیں چاہیے. البتہ اگر 3 لفظ اکٹھے ایک ہی مجلس میں بولے تو ہمارے نزدیک طلاق ہو جائے گی, چاروں ائمہ کے نزدیک. اچھا مفتی صاحب, اگر اس میں غصہ ہے, کیونکہ اس میں کیونکہ نیت شامل نہیں ہے, جی یعنی غصے کی حالت میں انسان ایک دیوانگی کی حد تک بھی پہنچ جاتا ہے. میں سمجھ گیا آپ کی بات. ایسے الفاظ کے جو طلاق پر تصریحاً دلالت کرتے ہیں اس میں نیت کا اعتبار نہیں ہے. مثلا اگر کسی نے کہا, زید نے اپنی بیوی سے کہا آپ کو 3 طلاقیں ہیں,
تو اس میں نیت کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ لفظ طلاق ایک ایسا لفظ ہے جو واضحتاً نکاح کی پابندیوں کو اٹھا دیتا ہے، یہ ذہن میں رکھے۔ ہاں البتہ اگر الفاظ کنایہ سے ہے تو اس میں نیت کی ضرورت پڑے گی۔ اچھا مفتی صاحب، اس میں ایک اور لائیو کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، پہلے ان سے ایک سوال پوچھ لیتے ہیں پھر آپ کی طرف آتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر، یہ ابھی پہلے میں نے کال کی تھی، طلاق کے بارے میں پوچھ رہا تھا کہ انسان یا کوئی بیرونی جی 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 فرمائیے۔ اور جو ہے نا غصے میں واش روم سے باہر نکلا ہے، الفاظ نکل گئے بے قابو ہو کے۔ اس کا جواب ٹھیک میں ہے، دوں؟ تو آپ ہی کا جواب جو ہے وہ دے رہے تھے کہ غصے میں جو آپ سے جذبات میں جی طلاق تو غصے ہی میں ہوتی ہے، پیار سے اچھا کون طلاق دے؟ کے الفاظ، اب یہ یہاں پر یہ بھی ہے مفتی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے طلاق کے الفاظ صریحاً طلاق کے الفاظ استعمال کیے ہیں یا کچھ اور الفاظ استعمال کیے ہیں؟ تو اس کے اوپر بھی ایک الگ فتویٰ مفتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ اس کا ایک اور لائف میں ان کو یہ مشورہ دوں گا، جی یہ جو طلاق کے اور خلا کے مسائل ہیں نا، جی یہ نہ فون پر پوچھنے چاہیے نہ ٹی وی پر پوچھنے چاہیے۔ یہ ان کا اگر ذاتی مسئلہ ہے تو یہ اپنے قریب کسی مفتی صاحب کے پاس چلے جائیں، وہ سامنے بیٹھ کر کراس کوسچن کریں گے تو ساری صورتحال سامنے ہو جائے گی۔ ان کی حالت، کیفیت، بندہ کو نفسیاتی مریض ہے، ڈپریشن کا شکار ہے، واقعتاً کیا صورتحال ہے، تو کسی مفتی صاحب کے سامنے جائیں، اپنی ساری صورتحال بیان کریں اور وہاں سے فتویٰ لے لیں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا، اچھا بہترین ہے، کیونکہ ویسے اس میں موقف الگ الگ ہیں۔ ہاں وہ پورے پاکستان میں سب کو پتہ ہے۔ جی بالکل، اس میں یہ بات تو واضح ہے کہ کچھ لوگ اگر دیوانگی کی حد تک غصے میں چلے آتے ہیں، اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھتے ہیں، تو ظاہر ہے مفتیان کرام کی خدمت میں حاضر ہو کے آپ جو ہے اس کیس کو پیش کریں، اور وہ ظاہر ہے پھر اس کے اوپر کریٹیکل انالیسس کریں گے اور پھر آپ کو جو بھی اپنا فتویٰ جاری کریں گے، تو زیادہ بہتر یہ ہے کہ آپ کسی مفتی سے جا کے ملیں اور ان کو اپنی کیفیت بیان کریں۔ ایک اور لائیو کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ہاں جی وعلیکم السلام۔ جی کون بہن کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں ملتان سے بات کر رہی ہوں سر۔ جی فرمائیے گا بہن، کیا سوال ہے آپ کا؟ اپنے بھائی کے بارے میں پوچھنا تھا سر آپ سے۔ بھائی کے حوالے سے سوال پوچھنا ہے آپ کو؟ ہاں جی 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 فرمائیے کیا سوال ہے؟ اس حوالے سے میں نے آپ سے بات کرنا چاہ رہی ہوں ابھی تو۔ کیا سوال ہے آپ کا؟ بھائی نے نا کاروبار شروع کرنا ہے، یعنی کہ اپنا کاروبار شروع کرنا چاہتے بھائی کے ساتھ آپ کو کاروبار شروع کرنا ہے، ٹھیک ہے، اس حوالے سے پوچھنا چاہ رہی ہیں، کیا سوال ہے اس حوالے سے؟ ہاں جی میرے بھائی ہے نا، انہوں نے شروع کرنا ہے۔ ہاں جی انہوں نے شروع کرنا ہے، دونوں نے شروع کرنا ہے، تو اس حوالے سے سوال کیا ہے آپ کا؟ مطلب جیسے ہوتا بھی ہے ان کے لیے یہ والا مہینہ یا یہ والا وقت صحیح رہتا ہے، یعنی کہ اس حوالے سے میں نے۔ ٹھیک ہے، اچھا یعنی اب آپ کو یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ اس مہینے میں شروع کریں یا کسی اور مہینے میں شروع کریں، تو اس کا ایک چھوٹا سا جواب تو میں آپ کو دے دیتا ہوں کہ دیکھیں بزنس اسٹارٹ کرنے کا وقت جو ہے اس کا تعین کرنا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ اگر کوئی ایسی پروڈکٹ آپ سلیکٹ کر رہی ہیں یا کوئی ایسی سروسز لانچ کرنا چاہتی ہیں، دینا چاہتی ہیں، تو ایسے وقت میں لانچ کریں جب اس پروڈکٹ یا اس سروس کی ڈیمانڈ اپنے عروج پر ہو۔ جیسے اے سی کی سروسز فراہم کرنا چاہتے کیا کا بزنس آپ کھولنا چاہتے ہیں، تو آپ اے سی سروس فراہم کرنے کا بزنس کب کھولیں گے؟ مارچ میں، فروری میں، کیونکہ یہ وہ مہینے ہیں کہ جس میں ابھی ہونا شروع ہوتی ہے ڈیمانڈ۔ آپ اس مہینے میں کھولیں گے، آپ کے پاس ڈیمانڈ فوراً آنا شروع ہو جائے گی، سیل بھی فوراً آنا شروع ہو جائے گی۔ تو بہرحال اس حوالے سے اگر کوئی اسلامی نقطہ نظر بھی ہے کہ کس مہینے میں جو ہے وہ آپ کو بزنس وغیرہ کرنا چاہیے؟ نہیں مہینہ تو نہ وقت ہے، سیزن ہے جیسے آپ نے بتا دیا۔ باقی سب سے پہلے تو یہ استخارہ کریں، اگر خود کرنا چاہتی ہیں، بھائی کے ساتھ مل کر کرنا چاہتی ہیں۔ سب سے پہلے تو کاروبار کا ہونا چاہیے کہ جو کاروبار ہم کر رہے ہیں کہ ہمیں اس کی کوئی تجربہ بھی ہے یا نہیں، تجربہ مشورہ آپ مشورہ بھی کریں لوگوں سے۔ پھر اس کے بعد اگر دیکھتے ہیں کہ واقعتاً ہمیں تجربہ ہے اور ہم کر سکتے ہیں، سیزن بھی ہے، تو وہ استخارہ کریں۔ استخارہ کا طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو سکھلایا ہے۔ صحابہ کرام فرماتے ہیں ہمیں ایسی دعائیں استخارہ یاد کروایا کرتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے قرآن کریم کی کوئی آیت یاد کروا رہے ہو۔ استخارہ کا معنی اللہ تعالیٰ سے خیر طلب کرنا، اللہ سے مشورہ کرنا، اللہ سے توفیق مانگنا۔ اس کے بعد وہ قدم اٹھا لیں، انشاءاللہ اللہ رب العزت برکت کر دے گا انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، اور اگر آپ بھائی کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اس کو تحریراً بھی لکھ بھی لیں، کیونکہ عموماً رشتہ داروں میں جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں۔ بالکل، اس میں جو بھی ضروری چیزیں ہیں اسٹامپ پیپر پر لکھ لیں، شراکت ہے، کاروبار ہے، کس نوعیت کا، ساری چیزیں لکھ کر پھر وہ اللہ سے دعا کر کے شروع کر لیں۔ بات واضح ہو گئی ہے۔ لکھیں ضرور، یہ شرائط کو، پارٹنرشپ کی شرائط کو لازمی لکھیں، قرآن کا حکم ہے، اس میں شرمائیے گا نہیں۔ بالکل، ایک اور لائیو کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم۔
अस्सलाम वालेकुम। टीवी की आवाज़ प्लीज़ बंद कर दें और कॉल पे तवज्जो दें। अस्सलाम वालेकुम। टीवी की आवाज़ को प्लीज़ बंद कर दें, टीवी की आवाज़ ज़रा डिले आती है। जी, बराह रास्त कॉल पे बात करें। क्या सवाल है सर आपका? हेलो जी फरमाइए, क्या सवाल है आपका? हेलो, अस्सलाम वालेकुम, मैं खालिद बोल रहा हूँ जी फैसलाबाद से। जी खालिद साहब फरमाइए, क्या सवाल है? तो कॉल पे कर दूँ? जी सवाल बताएं, सवाल क्या है अस्सलाम आपका? वालेकुम। टीवी बंद कर दें खालिद साहब, आप अपना टीवी बंद कर दें। अच्छा जी, अच्छा जी, सवाल करें। जी मुझे एक दफा कोबरा सांप ने काटा है, दो दफा दूसरे सांप ने। मुझे एक दुआ चाहिए थी या तालमे दी थी कि एक दफा एक दफा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ो, 3 दफा कुल्लो बल्ला पढ़ो, तो बाद में फूल फांको तो वो ठीक हो गया था। वो दुआ में भूल गया हूँ। वो फिर मुझे कुछ कैसे सुनेगा कि मैंने आपने क्या बताया मुझे? अच्छा जी, मैंने तालिब दीन से पूछा था, मुझे एक दफा कोबरा सांप ने काटा है, 2 दफा दूसरे सांप ने काटा। उन्होंने कहा जब ये सांप काट ले तो आप एक दफा अल्हम्दुलिल्लाह, 3 दफा कुल्हुवल्लाह पढ़कर फूंक मार लिया करें, आपको कोई असर नहीं होगा। तो मेरा ये तजर्बा कामयाब लगा, लेकिन काफी देर पहले था, अभी वो मैं दुआ भूल गया। तो मुझे मुख्तसर 3 जुमलों में बता दें वो क्या है? एक दफा अल्हम्दुलिल्लाह, 3 दफा कुल्हुवल्लाह, क्या वो बाद में फूंक, बस ये मुख्तसर बात करने का आती हूँ। बहुत शुक्रिया। एक छोटा सा ब्रेक ले लें नाज़रीन, ब्रेक के बाद दोबारा आते हैं और खालिद साहब का सवाल का जवाब उलमाए दीन से पूछने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। प्रोग्राम से पहले एक सवाल पूछा गया था कि उनको सांप, ये सहराई इलाकों में ऐसा होता है या कुछ जो खेतों में काम करते हैं उनके साथ ऐसा होता है कि काम के दौरान सांप वगैरह अगर उनको काट ले तो कुछ टोटके होते हैं, वो भी आजमाते हैं, दम वगैरह भी करते हैं। तो उस हवाले से सवाल पूछा गया था मुफ्ती साहब, उस सवाल जो पूछा गया था सांप के काटने के हवाले से, तो कोई दम वगैरह था? उसमें सही बुखारी के अंदर हदीस है, अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने एक कबीले के सरदार को कोई जहरीला नस गया था जानवर, तो उन्होंने 7 मरतबा सूरह फातिहा बिस्मिल्लाह समेत पढ़कर उसको दम किया, बंदा ठीक हो गया था। हाँ, तो 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ ले और उसके अलावा भी आखिरी कुल पढ़ ले, दरूद पढ़ ले, जो दुआ उसको याद है वो दुआ पढ़ के, लेकिन 7 मरतबा कम अज़ कम सूरह फातिहा तो ज़रूर पढ़े ना। इजाफा भी कर ले तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फज़ल व करम से वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। जी, हम तो ये बताते हैं कि 11 मरतबा अव्वल आखिर कोई सा भी दरूद पढ़ ले और दरमियान में 11 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ के दम करे, क्योंकि सही बुखारी में जैसे बताया गया ये हदीस पाक है। और उस दम पर हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को चंद बकरियाँ भी बतौर मुआवज़ा के ने आप दी थी, और फिर साहबा ने कहा कि इनको हम नहीं इस्तेमाल करेंगे जब तक हुजूर से पूछ नहीं लेंगे। तो जब मदीनतुल मुनव्वरा पहुँचे तो अर्ज़ की गई या रसूलल्लाह इस तरह का मामला हुआ है, तो फिर आपने फरमाया कि आपको कैसे पता चला कि सूरतुल फातिहा के अंदर शिफा है? तो आपने फरमाया आपकी हदीस तो है कि सूरह फातिहा शिफा है। तो आपने फिर जो है तफन्नुन के तौर पे फरमाया कि उन बकरियों में मेरा हिस्सा भी निकालो। लिया नहीं था आपने, लेकिन ये आपका इरशाद गिरामी भी है। और दूसरी बात ये है कि दौरान गुफ्तगू हज़रत साहब ने आयत सजदा पढ़ी थी, तो मैं चाहूँगा कि जितने भी हमारे सुनने वाले लोग हैं वो सजदा कर लें। बहुत खूब, बहुत बहुत शुक्रिया उलमाए दीन का। बहुत शुक्रगुजार हूँ कि वो अपना कीमती वक्त हमारे इस प्रोग्राम के लिए निकालते हैं और आवाम के जो सवालात होते हैं डे टू डे उनके बाखूबी जवाबात देते हैं और आपकी रहनुमाई फ़राहम करते हैं। तो बहुत दिल से शुक्रगुजार हूँ मुफ्ती यूसुफ़ कश्मीरी साहब आपका भी और अल्लामा अब्दुल कादिर हज़ारवी साहब आपका भी कि आपने अपना कीमती वक्त निकाला, हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लेकर आए, आवाम की रहनुमाई की। नाज़रीन, फिर किसी नए मौजू के साथ आपके सामने हाजिर होंगे, तब तक के लिए अपने मेज़बान वली शेख को दीजिए इजाज़त।